बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, कहते हैं कि इंसान की फितरत कभी तब्दील नहीं होती और बड़ी उम्र में आदतें भी कभी नहीं बदला करती। ये बात मसदाक आती है मियां नवाज शरीफ साहब के हालिया एक मंसूबे के हवाले से, जिसके मुतल्लिक रावलपिंडी इस्लामाबाद के बाखबर हल्के इंतहाई संजीदा नोयत का दावा कर रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान मुफाहमत के इब्तदाई मरहले का आगाज होते ही मुस्लिम लीग नवाज के कुछ हलकों की जानिब से बाकायदा तौर पर इस हवाले से तासुर दिया जाने लगा है, कहा जाने लगा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान साहब को अभी भी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर से, पाकिस्तानी अफवाज के अंदर से सपोर्ट हासिल है। और इस किस्म का तासुर बनाया जा रहा है कि कुछ फौजी जर्नैल फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के खिलाफ हैं, इमरान खान साहब की हमायत करना चाहते हैं। इसी कॉन्टेक्स्ट के अंदर नून लीगी हल्के बड़े मखसूस अंदाज में मौजूदा DGISI के हवाले से भी खतरनाक इल्ज़ाम तराशियों पर मुश्तमिल एक सिलसिले का तासुर बनाने का बनाना शुरू करने का इसका वो इरादा रखते हैं। इब्तदाई काम इसके ऊपर किया जा चुका है और कहा यह जा रहा है कि नवाज शरीफ की जानिब से फौजी बगावत का मंसूबा बना लेना कोई नई और अनहोनी बात नहीं है। मुझे जब इस किस्म की चीज़ें पता चलती हैं, मुझे जब मुख्तलिफ सर्कल से इस किस्म की मालूमात पहुँचती हैं तो याद आ जाती है 90 की दहाई का आगाज़ और उसका अख्ताम कि किस तरह जनरल आसिफ नवाज जंजुआ मरहूम के दौर में भी ऐसा ही हुआ और जनरल परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में ऐसा ही हुआ कि ऐन उस वक्त जब मियां नवाज शरीफ साहब इन दोनों फौजी सरबराहान के साथ बज़ाहिर अपने अब्बा जी के ज़रिए ताल्लुकात को बेहतर बना चुके थे, उनकी अपॉइंटमेंट्स के हवाले से, उनके ओहदे और उनकी मुद्दत मुलाजमत के हवाले से चीज़ें तय हो चुकी थी, लेकिन इसके बावजूद अंदरून खाना अंदरून पर्दा वो उनके खिलाफ साजिशें कर रहे थे अब्बा जी से मिलवाने के बावजूद। और इस वक्त भी कुछ इसी किस्म की तलाश सामने आ रही हैं। मियां नवाज शरीफ साहब का एक मखसूस तरीका वारदात है और वो मखसूस तरीका वारदात ये है कि पार्टी के अंदर कुछ लोगों को एक्टिव किया जाता है, कुछ हमायती सहाफ़ियों का सहारा भी लिया जाता है। और चंद दिन पहले आपको याद होगा कि सीनियर सहाफ़ी अफसार आलम साहब की जानिब से एक वीडियो सामने आई जिसमें यह तासुर दिया गया कि मौजूदा DGISI जनरल आसिम मलिक साहब को तब्दील किया जा रहा है जल्द, और मियां नवाज शरीफ साहब की ये ख्वाहिश है कि जनरल नदीम अंजुम साबिक DGISI उन्हें सिविलियन DGISI के तौर पर लगाया जाए, सामने लाया जाए। माजी में भी वो उनके ओहदे में तोसी चाहते थे लेकिन नहीं मिल सकी, आसिम मलिक साहब की अपॉइंटमेंट हो गई। और इस किस्म का तासुर भी उस वीडियो के अंदर दिया गया कि इस्टेब्लिशमेंट ये चाहती है कि आसिम मलिक साहब अगर तब्दील हों तो उनकी जगह पर जनरल फैसल नसीर साहब आएँ, और मियां नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहबा ये चाहते हैं कि वो ना आएँ। उसके बाद फिर आपने देखा कि कुछ मखसूस अकाउंट से ट्वीट भी सामने आए, क्योंकि ये एक किस्म की एक ऐसी मूव थी कि फैसल नसीर साहब को भी बतौर मुस्तकबिल के DGISI के तौर पर मतनाज़ा बना दिया जाए, आसिम मलिक साहब की रिटायरमेंट की भी बात की जाए, और इसके साथ साथ जनरल नदीम अंजुम साहब की वापसी के हवाले से भी एक माहौल बनाने की कोशिश की जाए। और फिर इन तमाम तर चीज़ों को में अगर कामयाबी ना हो तो लिंक किया जाए आगे चल कर के मौजूदा DGISI मुमकिन तौर पर ऐसी रिपोर्ट्स पाकिस्तानी इदारों को दे रहे हैं जिनके मुताबिक इमरान खान साहब की मकबूलियत में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जिसका यह मतलब है कि कहीं वो मौजूदा आर्मी चीफ के खिलाफ तो नहीं है। और कुछ फौजी जर्नैलों के हवाले से भी, कुछ कोर कमांडर्स के हवाले से भी ये तासुर बनाने के लिए टास्क दिया गया। आप देख रहे होंगे कि जावेद लतीफ़ हो, राना सनाउल्लाह हो या ख्वाजा आसिफ हो, वक्तन फ़वक्तन उनकी जानिब से कुछ इस किस्म के बयानात सामने आते रहते हैं कि फ़ौज के अंदर अभी भी इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमायत मौजूद है, और इसी तरह से खुफिया एजेंसीज़ के अंदर वो इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमायत मौजूद है। और ऐसा ख़ास तौर पे इस मौके के ऊपर भी किया जा रहा है कि कल जब आगे चलकर गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के नतीजे में, आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात के नतीजे में अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जीत हासिल होती है, जो कि दीवार पर लिखी हुई नजर आ रही है कि तमाम तर रुकावटों के बावजूद, जैसे 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रास्ता नहीं रोका जा सका, इस मरतबा जून में गिलगित बल्तिस्तान के अंदर और जुलाई में आज़ाद कश्मीर के अंदर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों का उनका रास्ता रोकना मुमकिन नहीं है। इसके बावजूद के उन्हें इंतखाबी निशान नहीं दिया जा रहा, इसके बावजूद के बतौर पार्टी रजिस्टर नहीं किया जा रहा, इसके बावजूद के तमाम को आज़ाद उम्मीदवार डिक्लेयर करके उन्हें तरह तरह के इंतखाबी निशान अलाट किए जा रहे हैं। जो उठान है इन दोनों
اہم ترین ٹیریٹریز میں پاکستان تحریک انصاف کی، وہ یہ بتا رہی ہے کہ یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے اندر 8 فروری 2024 کے دن جس طرح کی رات گئے جو دھاندلی ہوئی فارم 47 والی، وہ ممکن نہیں بنانے دیں گے، اپنے مینڈیٹ کے لیے کھڑے ہو جائیں گے اور ووٹ بھی بڑی تعداد میں ملے گا اور پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کے مینڈیٹ کو نہیں روکا جا سکے گا۔ تو اس لیے اس وقت اس قسم کا تاثر بنانے کی کوششیں شروع کر دی گئی ہیں کہ جناب یہ جو انتخابات میں کامیابی ہوگی یہ پاکستان تحریک انصاف کو فوجی اسٹیبلشمنٹ کی کسی مدد کے نتیجے میں یا فوج کے اندر کسی حمایت کی صورت میں عمران خان صاحب کو ملے گی۔ اس ایک تیر سے دو شکار کرنا چاہتے ہیں، ایک تو یہ کہ خدا نخواستہ افواج پاکستان کے اندر کوئی بغاوت کا منصوبہ بنا لیا جائے، دوسرا ایک بار پھر یہ تاثر دیا جائے میڈیا کے ذریعے کہ جناب پاکستان تحریک انصاف تو اسٹیبلشمنٹ کی حمایت کے ساتھ جیت رہی ہے، اور ایک اور ان تمام تر چیزوں کا مقصد بھی یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو بیک فٹ کے اوپر لے جایا جائے اس معاملے کے حوالے سے کہ وہ کیوں کر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مفاہمت کی پالیسی اختیار کرنا چاہتی ہے۔ یہ جو معلومات ہمارے پاس ہیں ان کی حمایت میں ماضی کی کچھ چیزیں بھی آپ کے سامنے رکھی جا سکتی ہیں۔ آصف نواز جنجوعہ، ان کو BMW گاڑی رشوت میں دینے کی پیشکش بھی میاں نواز شریف صاحب کے ابا جی نے بھی کر ڈالی، شہباز شریف صاحب نے بھی کر ڈالی، میاں نواز شریف صاحب نے بھی کر ڈالی۔ وہ اس کے اوپر راضی نہ ہوئے، انہوں نے کہا کہ میرے پاس ٹھیک گاڑی ہے، میں اس کو بالکل صحیح استعمال کر رہا ہوں اور مجھے کسی نئی گاڑی کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر انہوں نے ان کے کور کمانڈرز تک کے ساتھ رابطے کیے اور لاہور کے کور کمانڈرز کے بھائیوں کو ٹھیکہ تک دینے کے حوالے سے خبریں میڈیا کی زینت بنتی رہیں۔ پھر آصف نواز جنجوعہ کے خلاف ایک کمپین جو ہے وہ میڈیا کے اندر بھی لانچ کی گئی، اہم ترین مواقع کے اوپر ہوٹلز میں مختلف صحافی جو کہ الائن تھے نون لیگ کے پاس، نون لیگ کے ساتھ، وہ ان سے کچھ ایسے سوالات بھی کرتے ہوئے نظر آئے کہ جناب ان کے جو امیج ہے اس کو ڈسٹرائی کیا جائے۔ اور اس کے بعد پھر جب یہ تمام تر معاملات چل رہے تھے، انتہائی پراسرار ماحول کے اندر آصف نواز جنجوعہ صاحب کا انتقال ہو گیا۔ بعد میں پھر ان کی اہلیہ کی جانب سے الزام بھی لگایا گیا کہ انہیں قتل کیا گیا۔ پھر یہ خبریں بھی سامنے آئیں کہ جناب میاں نواز شریف صاحب کا بھی نام سامنے آیا، شہباز شریف صاحب کا اور ان کے کچھ قریبی لوگوں کا نام بھی سامنے آیا۔ میڈیا میں اس کے اوپر اچھی خاصی لیدیں ہوتی رہی اور اس بارے میں سوالات اٹھاتے رہے کہ کیا انہیں قتل کیا گیا، کیا انہیں زہر دیا گیا، کیا اس قسم کا کوئی منصوبہ نون لیگ کی قیادت کی جانب سے بنایا گیا۔ یعنی ماضی میں ہمیں یہ مثالیں ملتی ہیں۔ اس کے بعد اگر ہم جنرل پرویز مشرف کے معاملے کو دیکھیں تو وہاں پر بھی جب ان کے ساتھ ان کے اختلافات پیدا ہوئے، کیونکہ ہر جگہ پر جا کر اپنے بندے لگا کر معاملات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہاں بھی جب کامیابی نہیں ہوئی تو کور کمانڈر کے ساتھ براہ راست رابطے کیے۔ طارق پرویز صاحب جو کوئٹہ کے کور کمانڈر تھے، ان کا واقعہ تاریخ میں بڑا مشہور ہے، کیوں کر انہیں ریٹائر کیا گیا جو ہے اس وقت فوج سے پرویز مشرف صاحب کی جانب سے، کیونکہ الزام ان کے اوپر یہ تھا کہ وہ کور کمانڈر کانفرنس کی جو میٹنگ منٹس ہیں وہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ شیئر کیا کرتے ہیں، کیونکہ وہ نادر پرویز جو پاکستان مسلم لیگ نواز کے سابق رکن اسمبلی تھے، طارق پرویز صاحب جو ہے وہ ان کے کزن بھائی تھے۔ اس قسم کے معاملات آتے رہے سامنے۔ پھر پرویز مشرف صاحب کی ابا جی سے بھی ملاقات کروائی۔ پھر جب وہ سری لنکا جانے لگے تو انہیں 2 عہدے بھی آفر کر دیے کہ آپ جوائنٹ چیف بھی ہوں گے تینوں مسلح افواج کے، آپ کے عہدے کی مدت ملازمت بھی بڑھائی جائے گی۔ لیکن اس کے باوجود سازشیں جاری رہیں اور ایک میٹنگ کے اندر جب پرویز مشرف صاحب نے ایک ٹیپ انہیں سنوا دی کہ یہ دیکھیں جناب ابھی بھی ہمارے خلاف کیا کچھ ہو رہا ہے، تو پھر مشاہد حسین صاحب بھی موجود تھے، نواز شریف صاحب بھی موجود تھے، دیگر لوگ بھی موجود تھے، ہکا بکا رہ گئے اور کہنے لگے کہ نہیں جناب مستقبل میں ایسا کچھ نہیں کیا جائے گا، آپ اس معاملے کو خطر سمجھے۔ لیکن اس کے باوجود کیا ہوا، جب وہ سری لنکا کے دورے پر تھے، طیارہ ہائی جیکنگ اور دیگر معاملات وہ آپ کے سامنے ہیں۔ تو اب بھی اس وقت بھی اس قسم کی خبریں ہیں کہ اس وقت ابا جی کا استعمال ہو رہا تھا، آج مریم نواز صاحبہ کو آگے رکھا جا رہا ہے، ان کے ذریعے فوجی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات تعلقات بہتر بنانے کی پہلے بھی کوشش کی گئی، آئندہ بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن اس کے باوجود انہی کے مشوروں کے اوپر عمل کرتے ہوئے کہ جیسے پیپلز پارٹی آصف زرداری اور بلاول بھٹو صاحب آج کل کچھ پریشان ہیں، اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ جو ہاتھ کرنے جا رہی ہے، میاں نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحب بھی پریشان ہیں کہ مستقبل میں یہ ہاتھ ان کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، اور اس لیے اپنی طرف سے اس قسم کا منصوبہ ان کی جانب سے ترتیب دے دیا گیا ہے اور اس قسم کا ایک تاثر پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ افواج پاکستان کے اندر کسی قسم کا کوئی اختلاف ہے، خاص طور پر عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مفاہمت کے معاملے کے حوالے سے، اور اس حوالے سے مختلف آوازیں رانا ثناء اللہ ہوں، خواجہ آصف ہوں، ایاز صادق ہوں، سعد رفیق ہوں، جاوید لطیف ہوں، ماضی میں بھی کوئی نہ کوئی درفنترین کی جانب سے سامنے آتی رہی، ان دنوں بھی آ رہی ہیں، مخصوص سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے اندر، مخصوص واٹس ایپ گروپس کے اندر، مخصوص ان کے جو سوشل میڈیا
کا جو سیل ہے وہاں پر اور ان کے حمایتی صحافیوں کے گروپس میں اس قسم کی باتیں شروع ہو گئی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی حمایت تو جناب ابھی اسٹیبلشمنٹ کے اندر ختم نہیں ہوئی، ان کے ساتھ معاملات بہتر ہو سکتے ہیں، خطرہ انہیں اپنی سیاسی دکان کے بند ہونے کا کیونکہ پیدا ہو گیا ہے۔ تو ایک بار پھر میاں نواز شریف اور شہباز شریف جن کے متعلق ہمیشہ سے یہ کہا جاتا ہے کہ مشکل حالات کے اندر یہ پاؤں پکڑ لیتے ہیں اور جب ذرا ایزی ہوتے ہیں ان کے حالات تو پھر جناب یہ سامنے والے بندے کی گردن پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بالکل اسی قسم کی صورتحال ہے، لیکن بتانا آپ کو یہ ہے کہ اب کی بار پاکستانی اسٹیبلشمنٹ، پاکستانی خفیہ اداروں اور پاکستانی افواج کے حوالے سے میاں نواز شریف صاحب کا یہ منصوبہ اس طرح سے آگے بڑھتا دکھائی نہیں دے رہا، اور اس وقت پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور خفیہ ایجنسیز اس نتیجے پر پہنچ چکی ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب اور آصف زرداری صاحب کے ساتھ اس طرح کے ہائبرڈ نظام میں مزید آگے نہیں چلا جا سکتا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد